ماہانہ محفل گیارہویں شریف زیر صدارت قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار 27 اپریل بروز جمعہ بمقام دربار عالیہ بلاوڑہ شریف کوٹلی ستیاں، جس میں نامور علماء دین اور نافخواں حضرات نذرانہ عقیدت پیش کریں گے، سرکار جی خصوصی خطاب دم اور دعا فرمائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ لاہور میں بعد نماز عشاء رائل پیلس نزد گورمے بیکری بیدیاں روڈ لاہور کینٹ، دبئی میں پرل کریک ہوٹل بنیاد اسٹریٹ دیرا مین ابرا روڈ دبئی، اس کے ساتھ ساتھ انگلینڈ میں دیوان ہوٹل 308 بولٹن روڈ برمنگھم B100AU اور اسکاٹ لینڈ میں بھی قلندر دوران صاحب زادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار ویڈیو لنک کے ذریعے خصوصی خطاب دم اور دعا فرمائیں گے۔ ہر خاص و عام کو دعوت دی جاتی ہے۔ تفصیلات کے لیے فیس بک پیج حق خطیب حسین آفیشیل اور یوٹیوب لنک حق بادشاہ 1 پر رابطہ کریں۔